अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत सारे लोग आजकल जो अब नया गर्मी में रेट बिजली के बिल का आएगा, उसमें सबको पता चल रहा है कि गवर्नमेंट जो है वो बिजली के रेट को ऊपर लेकर जाएगी आईएमएफ के इनके कर्जे की वजह से। इन्होंने आईएमएफ का कर्जा ज़रूर लेना है, उसमें इन्होंने किस्त देनी है। तो आईएमएफ जो है इनको बता कहते हैं कि हमें किस्त देने के लिए बताएँ आप क्या प्लान देते हैं? तो इनके पास आ जाके यही प्लान होता है कि पेट्रोल की कीमत ज़्यादा करनी है और बिजली के बिलों की कीमत ज़्यादा करनी है, गैस के बिलों की कीमत ज़्यादा करनी है। तो उसमें जो अगला ये वक़्त आ रहा है अब बिजली के बिल ज़्यादा होने का, तो इसमें सबसे मसला ही सबसे बड़ा यही आने वाला है कि आपके जो बिजली के यूनिट हैं, उसको इन्होंने 150 से पीछे जितने भी हैं, उनको थोड़ा-सा रिलीफ़ मिलेगा। 150 से ऊपर जो यूनिट हो जाएँगे, उनके लिए 4000 या 5000 रुपए इज़ाफ़ी टैक्स हर एक को देना पड़ेगा। उस सिलसिले में सोलर का जो मैं मशवरा देना चाहता हूँ लोगों को, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने सोलर के बारे में जो भी यानी कि इन्फॉर्मेशन उनको मिलती है, उनके ज़हन में एक बात वो सोलर वाले डाल देते हैं कि आपने रात और दिन इसको फ्री चलाना है। जब वो रात और दिन फ्री चलाने का सोचते हैं, तो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा खर्च आ जाता है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग इस तरफ आना ही नहीं चाहते, वो सोलर की सिस्टम को लगवाना ही नहीं चाहते। और जिस वजह से क्योंकि बैटरियों का खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, उसमें प्लेट जो सोलर प्लेट लगानी होती है, वो बहुत ज़्यादा लगानी पड़ती है, तो उससे कुछ ख़ास फ़ायदा नहीं होता। किन लोगों को फ़ायदा नहीं होता? जो मिडल क्लास लोग हैं, मेरे जैसे नॉर्मल जो खर्च करने वाले लोग हैं, उनको ऐसे फिर फ़ायदा नहीं होता, वो इस बात को कैंसल कर देते हैं कि हम ये सिस्टम लगवा ही नहीं सकते क्योंकि इसके ऊपर 5 लाख, 6 लाख रुपए खर्च आता है। तो सबसे पहले तो मैं इसके बारे में आपको जो इन्फॉर्मेशन देना लगा हूँ वो यही है कि आप सबसे पहले ये माइंड सेट करें कि हमने सुबह 7-8 बजे से लेकर शाम को 5-6 बजे तक इसको एनर्जी को क्योंकि सनलाइट का मतलब यही है कि सूरज से बिजली जो आपको मिलेगी, बस आप उसका इस्तेमाल करें। उसके अलावा जब वो बंद हो जाए तो आप उसको बंद कर दें, उसके अलावा आप अपना यूज़ करें। तो इसमें आपको फ़ायदा होगा ना कि आप रात और दिन का ये सारा प्लान बना के उसको करेंगे तो एक तो आपके पैसे बहुत ज़्यादा खर्च होंगे, दूसरा आपको फ़ायदा उसका नहीं होने वाला। क्योंकि उसमें जो कहते हैं ना कि बैटरियाँ आप देखें, एक सूरज ही 8 बजे से वो अच्छी रोशनी 9 बजे से देनी शुरू करता है। तो वो शाम को 5-6 बजे तक आपको पता है 6 बजे हालाँकि मगरिब हो जाती है, 6 बजे का भी मैं टाइम ज़्यादा ही कर रहा हूँ। 5 बजे तक बस वो उसने अपनी अच्छी रोशनी देनी होती है, उसके बाद वो आप उसके बाद जो भी इस्तेमाल करेंगे, वो आपकी बैटरियाँ इस्तेमाल होंगी, वो सोलर यानी कि सूरज से आपको बिजली नहीं मिलेगी। तो मैं यही चाहता हूँ जिस वक़्त तक आपको लगे कि सूरज है, उस वक़्त तक आप उसको इस्तेमाल करें। जब आप देखें कि सूरज खत्म हो गया है, तो ऐज़ ए यूपीएस जैसे होता है, ऐज़ ए उसको रख लें रात के लिए अगर किसी टाइम में 1 घंटा या 2 घंटे लाइट जाती है, तो उस बैटरी को सेव करके रख लें कि रात में ताकि आपके काम आ सके। बस इससे अलावा आप ज़्यादा जब सोचेंगे तो आप ज़्यादा पैसे खर्च करेंगे, आपके बहुत ज़्यादा पैसे भी खर्च होंगे और आपको बचत भी नहीं आएगी। उसकी वजह ये है कि क्योंकि इंसान सोचता है कि अब रात और दिन के लिए मैंने इसको लगा लिया है, तो जब वो ऑटोमैटिक मगरिब के वक़्त वापटा पे जाता है, तो वो बैटरियाँ पहले ही डेड हो चुकी होती हैं क्योंकि मगरिब जब तक सूरज रहता है, वो हल्की-फुल्की भी उसको धूप मिल रही होती है, तो वो ट्रिप कर नहीं करता, वो बैटरी इस्तेमाल होती रहती हैं आपके लोड के ऊपर और सारे का सारा मामला जो है वो वापटा यूज़ करता है साथ में यूपीएस आपका, बैटरियों को चार्ज करने के लिए, वो जितने यूनिट आपने बचाए होते हैं सुबह से शाम तक, वो 18 एम्पीयर 20 एम्पीयर पे जाके उसको चार्जिंग करता है यूपीएस, तो वो घंटा 2 या ढाई घंटे या 3 घंटे वो 15 एम्पीयर जब लेता है, तो आपके जितने यूनिट बचे होते हैं, उसमें से फिर वो सारे ही खर्च कर देता है और आपको उसको टके का फ़ायदा नहीं होता। आप सोचते हैं कि हमने तो सोलर लगवाया है और इसका ज़रा भी फ़ायदा नहीं हुआ। वो आपकी अपनी सोच की वजह से सब कुछ हुआ है। आपको चाहिए था कि जब सूरज निकले तब उसको इस्तेमाल करो, जब सूरज ना निकले तो इसका इस्तेमाल ना करो। अगर बादल आ जाए आप उस दिन भी देखो कि आज धूप नहीं है, आपको चाहिए कि वो आप अपना वापटा यूज़ करें, इसको सोलर को बंद कर दें क्योंकि उसका फ़ायदा ही नहीं होना, उसने बैटरी चार्जिंग पे लगाई रखनी है। तो ये सब ऐसी बातें हैं जो आपको कोई भी नहीं बताता, जो दुकानदार होते हैं वो ये चाहते हैं कि आपको अच्छा वो सब्ज़ बाग दिखाया जाए और उसमें आपको कहा जाए जी सोलर प्लेट रात-दिन चलाएँ, रात-दिन फ्री बिजली है, ये है, वो है, बहुत कुछ कहते हैं। इसमें ऐसा कुछ नहीं होता। सनलाइट का मतलब बस आप समझें जब तक सूरज है वो फ्री है, जब सूरज गायब हो गया है या मद्धम पड़ गया है, तो वो कोई फ्री नहीं है। जो लोड आप चला रहे हैं वो सब का सब आपको यानी कि वो बैटरी के ज़रिए मिल रहा होता है और बैटरियाँ चार्ज करने के लिए आपको वापटा का इस्तेमाल करना पड़ेगा, तो उसकी वजह से फिर आपको ये नुकसान होगा उल्टा, फ़ायदा नहीं होगा। तो इसलिए आपने माइंड को यही बनाना है कि जिस दिन अच्छी धूप हो, अच्छी रोशनी हो, तो आप उस दिन ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं सोलर का। उसके ऊपर आप वाशिंग मशीनें चलाएँ, 4-4 पंखे चलाएँ, लाइटें चलाएँ। तो जब आपको लगे कि नहीं आज मौसम ज़रा नॉर्मल है, उसमें आप वाशिंग मशीन का इस्तेमाल ना करें। 2 पंखे चला लें, 4, 5, 8, 10 लाइटें चला लें, तो वो ज़बरदस्त चलता रहेगा, सिस्टम बंद ही नहीं होगा और वो आपने इस्तेमाल करनी ही नहीं है। ना बैटरी को चार्ज करने के लिए करनी है और ना वैसे आपने इसको इस्तेमाल करना है, फ़कत उस दिन जिस दिन बादल हों, बस। वरना आपका पूरा महीना आराम के साथ वो आपकी एक सोलर प्लेट 575 वाट, 4 पंखे, 20 लाइटें चलाने की सलाहियत रखती है। मैंने उसको तजर्बा कर लिया है, मैंने उसको चेक कर लिया है, अपने घर में इंस्टॉल कर लिया है, उसके बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, चेक कर लेने के बाद। तो जो ये चाहते हैं कि हम सिर्फ़ इसको दिन टाइम देखें ना, दिन टाइम में अगर आप 8 बजे से लेकर रात 5 बजे तक बिजली बचाते हैं, आपकी टोटल बिजली सोलर पे रहती है। तो आप देखें कि 15 दिन इसके एक किस्म का रात और दिन हो जाता है। या 15 दिन नहीं तो 12 दिन तो हो जाते हैं।
اگر آپ کی اتنی ہر روز یونٹ بچیں صبح دن ٹائم والے، تو آپ کو اس میں فائدہ ہو جائے گا، آپ کو واقعی پتہ چلے گا کہ ہمارے یونٹ کی جو رینج ہے وہ کافی کم ہو گئی ہے، اور جو وہ 150 سے اوپر ہمیں ٹیکس پڑنا تھا 5,000 ہم اس سے بھی بچ گئے ہیں، تو یہ اس کا فائدہ ہوگا۔ اس کے لیے آپ کو جو میں چیز بتانے لگا ہوں سب سے مین وہ سامان ہے، کیا لگے گا۔ کچھ لوگوں کے پاس گھر میں اے سی فین لگے ہوئے ہیں، اے سی ڈی سی فین نہیں لگے ہوئے۔ سب سے لوگ اس طرف پڑ جاتے ہیں کہ جی جو اے سی فین ہے وہ کتنی بجلی لیتا ہے واٹا سے، اس کے واٹ کتنے، وہ کتنے واٹ کا ایک پنکھا ہوتا ہے، وہ کم از کم 120 واٹ کا پنکھا ہوتا ہے، اگر وہ سلور وائنڈنگ میں ہو تو وہ اور زیادہ ہوتا ہے، اگر وہ کاپر وائنڈنگ میں ہو تو وہ 120 واٹ کا ہوتا ہے۔ اب آپ نے 120 واٹ کے پنکھے کو جب آپ ڈی سی فین اے سی ڈی سی فین لیں گے، وہ ساتھ ہی آپ کو 50 واٹ پہ ملے گا۔ یہیں سے بچت شروع ہو جاتی ہے جب آپ پنکھا صرف چینج کرتے ہیں، 120 والا پنکھا اتار کر جب آپ اے سی ڈی سی فین لیتے ہیں، اس کی سپیڈ اے سی فین کے جتنی ہی ہوتی ہے۔ جب آپ اس کو 60 واٹ پہ 50 واٹ پہ یوز کرتے ہیں واپٹا کے اوپر، تو وہ اے سی کے فین کی جتنی سپیڈ دیتا ہے۔ اس میں ہم لوگ چکروں میں پڑ جاتے ہیں، کمپنیوں کے بڑی بڑی اچھی کمپنیاں ہوں جی جس کا ریٹ 12,000 ہے، 15,000 ہے، 13,000 ہے، 10,000 ہے، ہم اس چکروں میں پڑ جاتے ہیں کہ اچھا والا فین لے کر آنا ہے، وہ جناب کاپر کا ہونا چاہیے بس، اس کے علاوہ اس میں اچھا برے کا کچھ نہیں ہوتا، صرف کاپر کی وائرنگ ہو، اس چیز کی تسلی ہو جس کی وہ 2 سال گارنٹی دیتے ہیں، وہ کاپر وائرنگ ہوتی ہے، کیونکہ سلور والے کی گارنٹی نہیں دی جاتی۔ باقی آپ اعتماد والی دکان سے دیکھ کے لے لیں، وہ 6,500 یا 7,000 روپے کا آپ کو پنکھا مل جاتا ہے، اور زبردست 380 اس کے RPM موٹرز کی سپیڈ ہوتی ہے، بڑی زبردست ہوتی ہے، میں نے گھر میں لگائے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ جب یہ اے سی ڈی سی فین لیتے ہیں، جب آپ وہ والا سیل کرتے ہیں، یعنی کہ جو آپ اتاریں گے ظاہر اس کا بھی تو کچھ کرنا ہے نا، تو آپ اس کو 2,500 روپے کا یا 3,000 روپے کا کوئی بھی لے لیتا ہے، جب آپ اس کو محلے میں بیچنا چاہیں، سب نے تھوڑی سولر لگائے ہوتے ہیں، جس کے پاس نہیں ہے وہ سستا، کیونکہ وہ مارکیٹ میں سے بازار میں سے نیا تو وہ 7-8 ہزار روپے کا ہی ہے نا وہ بھی، تو آپ یہی چینج کر لیں، اس میں سے آپ کو پیسے بچ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسری آپشن ہے کہ اگر آپ کے پاس آلریڈی بیٹری ہے، یو پی ایس ہے، پھر آپ کا یہ والا خرچہ بچ جائے گا۔ اگر آپ کے پاس یو پی ایس اور بیٹری نہیں ہے تو پھر آپ کو یہ چیزیں لینی پڑیں گی۔ اس میں پھر 2-3 قسم کی آپشن ہے، اس میں آپ جب میرے ساتھ رابطہ کریں گے وہ آپ نے بتانا ہے کہ ہمارے پاس تو نہ یو پی ایس ہے، نہ بیٹری ہے، نہ سولر کے پنکھے ہیں، اور نہ ہمارے پاس وہ ڈی سی چارج کنٹرولر ہے، نہ ہمارے پاس وہ سولر پلیٹ ہے۔ اس کے لیے کچھ اور یعنی کہ سامان ہے، اور جن کے پاس یہ آلریڈی پہلے یو پی ایس اور بیٹری ہے ان کے لیے کچھ اور سامان ہے۔ اس میں آپ کو سامان کا میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس میں آپ کو پھر ایم پی پی ٹی لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایم پی پی ٹی صرف بیٹری کو چارج کرنے کے لیے لینا پڑتا ہے، تاکہ سولر سے بجلی آپ کو آئے، تو وہ آپ کو واپٹا میں کنورٹ کر کے دیتا ہے یو پی ایس کو، تو آپ اس کے اوپر لوڈ چلا لیتے ہیں۔ اس کے لیے ایم پی پی ٹی لینا پڑتا ہے، اور جس کے پاس یہ سب کچھ ہے ہی نہیں، نہ بیٹری ہے، نہ ان کے پاس یو پی ایس ہے، نہ ان کے پاس ایم پی پی ٹی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ان کے لیے پھر وہ ایک علیحدہ سے انورٹر والا ایم پی پی ٹی ملتا ہے۔ وہ انورٹر ہوتا ہے، وہ خود ہی سولر سے بجلی لیتا ہے، خود ہی اس کو واپٹا میں کرتا ہے، وہ آٹومیٹک ہی ہوتا ہے سارا کچھ، مگر اس کی جو ریٹ ہے وہ تقریباً 50,000 میں وہ ملتا ہے، 40 میں، 50 میں، 60 میں، وہ اس ریٹ میں ملتا ہے۔ جو یو پی ایس ہے وہ آپ کو پتا ہے عام دکانداروں سے اگر آپ سیکنڈ ہینڈ بھی لے لیں 10,000 کا، 12,000 کا، 8,000 کا، ایسے وہ عام یو پی ایس جو ہوم ایج کا یو پی ایس لگا لیں، اور بہت ساری کمپنیاں ہیں جو یہ بلیک والے یو پی ایس آپ نے دیکھے ہوں گے آج کل نئے چل رہے ہیں ڈیجیٹل ٹائپ، وہ دیسی والے نہیں، وہ جو وزنی وہ اس کے والے ہیں وہ نہیں استعمال کرنا ہے، اس میں انورٹر استعمال کرنا ہے۔ انورٹر آپ کوئی بھی لے لیں، اس کے ساتھ بیٹری لگا لیں، اس کے ساتھ ایم پی پی ٹی لگا لیں، تو وہ پھر آپ کو یہ چیزیں وہ یعنی کہ اگر آپ یہ والا یو پی ایس 10,000 کا آپ کو مل جاتا ہے باہر سے، 12,000 کا مل جاتا ہے یا 15,000 کا مل جاتا ہے، وہ آپ کو ایسے ہی یہ بھی تقریباً 13,000 کی یہ نہیں ملے گی۔ اب آپ اس میں ایڈ کر لیں پیسے، 15,000 کا اگر آپ کو سیکنڈ ہینڈ یو پی ایس ملا ہے تو 13,000 روپے کا آپ کو یہ 14,000 روپے کے آپ کو یہ ایم پی پی ٹی چارج ملا، تو کتنے ہو گئے 15 اور 15 30، یعنی کہ 28,000 کے قریب آپ کو یہ پڑ جائے گا۔ وہ 40 والا 60 والا سسٹم لینے سے بچ جائیں گے آپ، اس میں آپ کو یہ بچت ہو سکتی ہے۔ ہاں اگر آپ دونوں چیزیں نہیں لیتے ہیں، یو پی ایس بھی نیا لیتے ہیں اور وہ چارجر بھی وہ ایم پی پی ٹی لیتے ہیں، تو وہ آپ کو تقریباً اتنے کا ہی پڑ جائے گا، 40-45 کا پڑ جائے گا۔ تو اس سے بہتر ہے پھر آپ اس چیز سے نکل جائیں۔ اگر آپ نے سارا کچھ نیا لینا ہے تو پھر آپ سولر والا ہی کنٹرولر لیں، اور چارج کنٹرولر، اور اس میں سب کچھ ہوتا ہے، اس میں یو پی ایس ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں چارج کنٹرولر انورٹر یو پی ایس، سولر والا وہ سارا کچھ ہوتا ہے، تو پھر وہ ایک ہی لے لیں، بس دو لگانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی اس میں۔ یہ سب باتیں بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہاں آپ لوگوں کو پتا ہو کہ ہم نے خریدنا کیا ہے، ہم نے کرنا کیا ہے، ہمارے پاس اس وقت کیا چیز ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس یو پی ایس بیٹری ہے، بہت سارے لوگ ہیں، لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، نہ ڈی سی فین ہے، نہ ان کے لیے پھر یہ ان میں سے دونوں میں سے اس نے سلیکٹ کرنا ہے، کیا وہ سیکنڈ ہینڈ یو پی ایس لے کے لگانا چاہتے ہیں یا وہ سارا سیٹ اپ نیا لینا چاہتے ہیں۔ تو اس کے لیے بیٹری ہے، ایک پلیٹ اگر آپ لگاتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو 170 یا 75 امپیئر بیٹری اساکا کی لے لیں، بڑی اچھی ہے۔ اگر آپ کے پاس 2 پلیٹ آپ لگائیں گے اس میں آپ کو فائدہ زیادہ ہوگا، اس میں آپ بے خوف ہو کے دھوپ کم ہو زیادہ ہو اس میں آپ بے فکر ہو کے جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ 2 پلیٹ کا یہ فائدہ ہوتا ہے، 575 واٹ کی ایک پلیٹ 33,000 کی ایک آتی ہے، اور ایک 31,000 کی ایک آتی ہے، تو اس میں سے دونوں میں سے کوئی بھی آپ لگائیں اچھی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا اس میں۔ اچھا وہ آپ اگر ایک ابھی ایمرجنسی میں ایک لگا لیں، وہ جب مرضی آپ اگلے سال دوسری لے کے لگا لیں،
کچھ کام نا ایمرجنسی میں اگر آپ نے آدھے کیے ہوں تو آپ کا خرچ کم آتا ہے، اگر آپ نے یکدم سے لاکھ 1.5 لاکھ خرچ کرنا ہو آپ کو لگتا ہے بہت پیسے لگ گئے۔ تو میں نے تو ایسے ہی کیا تھا، پہلے سال پنکھے لے آیا تھا، اس سے پہلے میرے پاس یو پی ایس اور بیٹری تھی، پہلے یو پی ایس اور بیٹری لگائی ہوئی تھی، اس کے بعد ذہن بنا کے سولر پلیٹ لگا لی جائے، تو پہلے ہی پنکھے لے آیا تھا۔ اس سال میں نے کوشش کر کے کچھ اپنی سیونگ کے حساب سے سولر پلیٹ لا کے اس کے ساتھ اٹیچ کر دی ہے، تو وہ سیٹ اپ پورا ہو گیا۔ یکدم سے نہیں ہوتے پیسے، وہ اس بچت میں نہیں آ سکتے، تو اس لیے یہ ساری انفارمیشن آپ میرے کنیکٹنگ نمبر پہ بھی میرے ساتھ رابطہ کر کے لے سکتے ہیں کہ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں۔ انشاءاللہ میں آپ کو پوری صحیح گائیڈ کروں گا، مجھے اس بارے میں کافی انفارمیشن میں نے حاصل کی ہے، تو اس میں سے آپ کو جو چیز بیسٹ ہوگی وہ میں آپ کے لیے بتاؤں گا کہ آپ کریں کیا اس وقت۔ جو آپ کی کنڈیشن ہے وہ سب آپ سے سوال و جواب کروں گا، آپ بتائیں گے کہ یہ میرے گھر ہے اور یہ نہیں ہے، اس کے مطابق میں آپ کو مشورہ دوں گا، تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔